بسم اللہ الرحمن الرحیم اس ویڈیو میں 12 گناہوں کا تذکرہ کیا جائے گا اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ گناہ ہم سے ہو رہے ہیں تو ہم اس سے بچنے کی کوشش کریں کیونکہ ان گناہوں میں اکثر ایسے گناہ ہیں جنہیں ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے جبکہ یہ گناہ کبیرہ میں سے ہوتا ہے نمبر 1 کسی کو برے لقب سے پکارنا نمبر 2 کسی پر بلا وجہ بدگمانی کرنا نمبر 3 کسی پر حقارت سے ہنسنا نمبر 4 کسی پر طعنہ زنی کرنا نمبر 5 کسی کا عیب تلاش کرنا یہ تو بہت عام گناہ ہے خصوصاً ہمارے جو دشمن ہوتے ہیں ہم ان کے عیوب تلاش کرتے ہیں تاکہ ان کو بدنام کریں نمبر 6 بلا وجہ کسی کو برا کہنا نمبر 7 بے گناہ پر تہمت لگانا نمبر 8 لوگوں کی غیبت اور چغلی کرنا نمبر 9 کسی کے نقصان پر خوش ہونا یہ بھی عام گناہ ہیں جن پہ 90% مسلمان محفوظ نہیں ہیں کیونکہ جب ہمارا دشمن پریشان ہوتا ہے نقصان ہوتا ہے اس کا تو ہم خوش ہو جاتے ہیں یاد رکھیں یہ بھی گناہ کبیرہ ہے نمبر 10 اپنے حال پر تکبر اور گھمنڈ کرنا نمبر 11 اپنے سے چھوٹوں اور نادانوں پر رحم نہ کرنا نمبر 12 اپنے سے کمزوروں پر ظلم کرنا ان گناہوں کا تذکرہ اس لیے کیا گیا تاکہ آج ان گناہوں کا تذکرہ لوگوں کے سامنے کر کے یہ بتایا جائے کہ یہ بھی گناہ کبیرہ میں شامل ہوتا ہے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان گناہوں سے ہم تمام امت کی حفاظت فرمائے آمین یا رب العالمین